المذنبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. میں ذاتی طور پر آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ مسلسل آپ نے ان تقریروں میں شرکت کی اور خصوصاً اس وقت جبکہ موسم زیادہ سخت ہو رہا ہے آپ نے شرکت فرما کر اپنے اس جذبہ محبت کا ثبوت دیا کہ جس جذبے سے آپ کی اور ہماری زندگی وابستہ ہے. میں آخری تقریر کر رہا ہوں اس عنوان پر جس عنوان پر یہاں اب تک چار تقریریں ہو چکی ہیں: قرآن معجزہ ہے. مگر ایمانداری سے میں پھر عرض کروں گا کہ اگر انسان ساری زندگی اسی عنوان پر تقریریں کرتے ہوئے صرف کر دے تو یہ عنوان ختم ہونے والا نہیں ہے، اس لیے کہ کتاب خدا لامحدود ہے، اس کو کوئی محدود نہیں کر سکتا، اس کو کوئی حدود میں نہیں لا سکتا. پانچ دن اور پانچ ہزار برس اس کتاب خدا کے لیے ایک بہرحال ایک بات یاد رکھیے کہ جیسے آپ نماز نہیں پڑھ سکتے جب تک کہ وضو نہ ہو یا طہارت نہ ہو، کہ کسی خاص وجہ سے غسل ہوا ہو اور اس کے بعد پھر وضو کی ضرورت نہ ہو اور نماز پڑھی جائے، تو نماز کے لیے طہارت شرط ہے، وہ وضو ہو یا غسل ہو ضرورت پر. اور وضو نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ کا لباس طاہر نہ ہو، آپ کا جسم طاہر نہ ہو. جسم پہ مختلف مقامات پہ نجاست رکھ کے وضو سے تو کوئی حاصل نہیں، ان کا دور کرنا بھی ضروری ہے. بالکل اسی طرح قرآن کو مس نہیں کر سکتا مگر ان کے طاہر. انہو لقرآن کریم، یہ حقیقت ہے کہ قرآن کریم کتاب مکنون میں ہے، چھپی ہوئی کتاب میں. لا یمسہ الا المطہرون، اس کو کوئی مس نہیں کر سکتا مگر ان کے مطہر ہو. تو وضو کر کے مس کریں گے قرآن کو، غسل کر کے مس کریں گے قرآن کو؟ ممکن ہے کچھ زاہد بندوں کا یہی شیوا ہوگا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ چونکہ قرآن کتاب مکنون میں چھپی ہوئی کتاب میں، اس لیے اس کے چھپے ہوئے معنی کو، اس کے چھپے ہوئے مفہوم کو، اس کے چھپے ہوئے مطلب کو کوئی حاصل نہیں کر سکتا مگر وہ کہ جس کی فکر طاہر ہو. میں طہارت جسم پہ بحث نہیں کرنا چاہتا، قرآن یہاں تو طہارت فکر چاہیے، طہارت فکر، فکر طاہر. اور طہارت فکر کے کیا معنی ہے؟ طہارت فکر کے معنی یہ ہے کہ جہاں وہ اجزاء نہ ہو، وہ اجزاء نہ ہو جو اس طہارت کو نجاست سے بدل دیں، وہ اس طہارت کو نجاست سے بدل. قرآن مجید نے اسی قرآن کے اعتبار سے نجاست کا تذکرہ کیا ہے سورہ توبہ میں، اور کہا کہ اذا ما انزلت سورۃ، جب کوئی سورہ نازل ہوتا ہے قرآن کا
فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ, تو ایسے بھی لوگ ہیں رسول یہاں بیٹھنے والے جو یہ کہتے ہیں, اَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَٰذِهِ ایمَانًا, کس کے ایمان میں اضافہ ہو گیا اس سورے سے, سورہ نازل ہوا تو یہ کہتے ہیں کس کے ایمان میں اضافہ ہو گیا. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, پس وہ لوگ جو ایمان لائے, زادتہم ایمانا, ان کے ایمان میں یقیناً اضافہ ہوا. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, مگر جن کے دلوں میں بیماری تھی, زادتہم رجساً الی رجسہم وماتوا وہم کافرون, وہاں نجاست پر نجاست اور بڑھ گئی. مانا سمجھے, یعنی سورہ نازل ہوا تو ایمان کے والوں کے ایمان میں اضافہ ہوا, اور سورہ نازل ہوا تو جن کے دلوں میں بیماری تھی وہاں نجاست اور بڑھ گئی. یعنی قرآن نے اپنے نزول کے بعد صاحبان مرض کی نجاست کو اور بڑھا دیا. میری باتوں کو آپ سمجھ گئے؟ اب مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ طہارت فکر کہاں ہے؟ جہاں مرض دل نہ ہو. طہارت فکر وہاں ہے جہاں مرض دل نہ ہو, اور مرض دل وہ نہیں کہ جس کے لیے ڈاکٹر اس وقت اپنے تشخیصوں میں بتلاتے پھرتے ہیں کہ یہ دل کا بیمار ہے, اس کو بلڈ پریشر زیادہ ہے, یہ مرض نہیں ہے. دل کی بیماری اس سے زیادہ شدید ہے, اس سے زیادہ شدید ہے جہاں یہ ڈاکٹروں کی نظر نہیں جا سکتی. یہاں ڈاکٹروں کی نظر نہیں جا سکتی, وہاں بظاہر اچھے خاصے دل بیمار ہیں, صحت مند دل بیمار ہیں. جس دل میں رائب کی بیماری آئی, جس دل میں شک کی بیماری آئی, وہاں نجاست بڑھی. جہاں نجاست بڑھی وہاں فکر کی نجاست آئی, جہاں فکر کی نجاست آئی وہ قرآن کے مفہوم معانی کو پا نہیں سکتا. آخری تقریر ہے, میں خلاصہ پیش کر رہا ہوں. میں نے دو چار وعدے کیے تھے, اس کی تکمیل بھی لازم ہے. میں نے پہلے یہ وعدہ کیا تھا کہ ایک خاص واقعے کو بیان کروں گا. حج کا زمانہ تھا اور امام صادق حج فرما رہے تھے. کہ کسی نے آ کے خبر دی, فرزند رسول یہ چار آدمی بیٹھے ایک مقام پہ مشاورت کر رہے ہیں, اور چار نام یہ ہیں, ابن ابی لوجا, عبد الملک دیسانی, عبد الملک شاکری اور عبداللہ ابن مقنع. یہ چاروں دہری ہیں اور چاروں ادب عرب کے کامل ترین ماہر, یعنی جہاں ان کو تمام جاہلیت کا ادب یاد ہے, تمام شعرا کا کلام یاد ہے, جہاں وہ نظم و نثر پہ پورا قابو رکھتے ہیں, اتنے قابل لوگ ہیں. تو امام نے کہا کیا مشورہ ہے؟ کہا کہتے ہیں ایک سال کے بعد پھر اسی مقام پہ ملیں گے اور قرآن کا جواب لائیں گے, قرآن کا جواب لکھ کے یہاں لائیں. راوی کہتا ہے کہ کامل ایک سال کے بعد پھر وہ چار آدمی ایک جگہ بیٹھ گئے. سب سے پہلے ابن ابی لوجا نے کہا کہ بھائی میں آپ سے معافی چاہتا ہوں, میں قرآن کا جواب لکھنے کے لیے بیٹھا, میں نے قرآن کو کھولا تو میرے سامنے سب سے پہلی آیت جو سب سے عجیب و غریب ہے وہ سورہ حج کی نکلی. 22 سورہ کھلا اور سورہ حج کی آیت میرے سامنے آئی, ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا وان یسلبہم الذباب شیئا لن یستنقذوہ منہ ضعف الطالب والمطلوب. جو لوگ خدا کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں ایک مکھی کو بنا نہیں سکتے, اور اگر مکھی ان کے دسترخوان سے کسی نعمت کے حصے کو لے کر اپنے پنجے میں اڑ جائے تو اس سے وہ واپس نہیں لے سکتا. یہاں طالب بھی کمزور ہے, مطلوب بھی کمزور. کم میں دہشت کھا گیا, ایک سال گزر گیا, میں فقط اسی آیت میں مبتلا ہوں کہ کتنا بڑا چیلنج ہے قرآن کا کہ سوا خدا کے کسی اور کو ماننے والے ایک مکھی کو بھی تو بنا نہ سکے. کہا مجھ سے جواب نہیں ہو سکتا. اس نے کہا عبد الملک دیسان, عبداللہ ابن مقنع, تو نے کیا کیا؟ کہا میں جواب لکھنے کے لیے بیٹھا, میں اپنے قرآن کو کھولا, سورہ ہود کی آیت نظر پڑی,
اور سورہ احد کی یہ آیت نظر پڑی کہ جہاں سارے انقلابات عالم کو، نوح کی پوری زندگی کو، پورے طوفان کو، کشتی کے بچ جانے کو ایک آیت نے بتلایا تھا، وغیظ الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین، پانی رکا اور ایک مرتبہ کشتی نے جودی پر قرار کیا اور ہم نے آواز دی، ظلم کرنے والے دور ہو جائیں، کہ یہ چند الفاظ تھے مگر ساری نوح کی زندگی کھینچ کے ان چند الفاظ میں آ گئی۔ میں نے نہ ایسا اختصار دیکھا، نہ ایسا ایجاز دیکھا، نہ ایسا اعجاز دیکھا۔ میں ایک سال سے حیران ہوں، مجھ سے تو جواب نہیں ہو سکتا۔ عبد الملک دیسانی نے کہا، میں جواب دینے کے لیے بیٹھا تو میری نظر سورہ انبیاء کی اس آیت پر پڑی، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر زمین و آسمان میں خدا کے علاوہ اور خدا ہوتے تو یہ زمین و آسمان ہی نہ ہوتے۔ یہ اعجاز ہے قرآن کا، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ، اگر اللہ کے علاوہ اور خدا ہوتے زمین و آسمان فاسد ہو جاتے، یعنی یہ خدا مل کے اتنا لڑتے کہ پوری کائنات تباہ ہو جاتی۔ عبد الملک دیسانی نے کہا، میں گھبرا گیا کہ یہ ہے ثبوت وحدت باری پر۔ یہ اعجاز ہے قرآن کا، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، زمین و آسمان فاسد ہو جاتے۔ عبد الملک شاکری نے کہا، میں قرآن کھول کے چاہتا تھا جواب دوں، سورہ یوسف کی اس آیت پہ نظر پڑی، آیت کا ٹکڑا یہ تھا، فلما استیأسوا منہ خلصوا نجیا، جب یوسف سے یوسف کے بھائی مایوس ہو گئے، ایک کونے میں جا کے سرگوشی کی، کہا خدا کی قسم اس میں کل چار لفظ ہیں، فلما استیأسوا، تین لفظ ہیں، خلصو نجیا، یہ تینوں ادب عرب کا وہ خلاصہ ہیں کہ جس میں تین لفظوں میں پورے قصے یوسف کو جمع کر دیا۔ بھائیوں کا بھائی سے مایوس ہونا، بھائی کا تخت پر جانا، اور بھائیوں کا ایک مرتبہ ایک گوشے میں جا کے اب یہ سوچنا کہ یوسف سے کس طرح کی اپیل کریں کہ وہ ان کے دوسرے بھائی بنیامین کو رہا کر دے، جس بنیامین کو انہوں نے گرفتار کر لیا تھا۔ عبد الملک شاکری کہتا ہے، میں نے بڑے سے بڑے واقعے کو اتنے اختصار کے ساتھ بیان کرتے ہوئے کسی جگہ نہیں دیکھا، یہ معجزہ ہے، اور اس طرح سے میں عاجز ہوا، اتنے میں سواری امام کی ادھر آ گئی۔ اب یہ سب باتیں کرتے کرتے چپ ہو گئے، اور امام یہ کہتے ہوئے چلے، قل لئن اجتمعت الانس والجن الا ان یاتوا بمثل هذا القران لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، کہہ دو کہ اگر انس و جن جمع ہو جائیں کہ اس قرآن کی مثال لا لیں تو اس قرآن کی مثال نہیں لا سکتے۔ ابن ابی لوجا نے بڑھ کے قدم پر سر رکھ دیا کہ فرزند رسول، آپ کو کس نے خبر دی تھی کہ ہم قرآن کا جواب لکھ رہے ہیں؟ فرمایا، قرآن کے اتار والے نے مجھے خبر۔ تو آپ نے دیکھا، قرآن معجزہ ہے، ہر ایک کے لیے معجزہ ہے، جو جس ہم سمجھ بھی نہیں سکتے۔ بہت سی آیتیں، ابھی جو آیتوں کا تذکرہ ہوا، کچھ آیتیں ایسی تھیں کہ واقعی ہماری سمجھ سے ہی باہر ہیں، اس واسطے کہ اس پہ عربک لٹریچر پہ اتنے قابو کی ضرورت ہے، اتنے قابو کی ضرورت ہے کہ اندازہ ہو کہ اس کو علماء ادب عرب کیوں کہتے ہیں کہ یہ معجزہ ہے، کیوں کہتے ہیں کہ یہ معجزہ ہے۔ اور اس منزل کو معصوم بہتر جانتا ہے کہ قرآن کیوں معجزہ ہے، کیوں بہتر جانتا ہے؟ اس لیے کہ معصوم قرآن کے ساتھ آیا ہے، معصوم قرآن کے ساتھ آیا ہے، یعنی معجزے کے ساتھ معجز نما آیا ہے، معجزے کے ساتھ معجز نما آیا ہے۔ اگر معجز نما نہ آئے تو معجزے کی تشریح نہ ہو۔ آج بھی قرآن معجزہ اس عالم میں رہ جائے کہ فقط تاخ پہ رہے، ایک آیت کا مفہوم بھی سمجھ میں نہ آئے اگر معجز نما کا وجود نہ ہو۔ اس لیے اگر معجز نما قرآن کی تعریف کرے تو وہ سند ہے۔ میں نے پہلی تقریر میں کہا تھا، یہ عجیب بات ہے کہ قیامت، قرآن اور توحید پر سوا معصومین کے کسی نے گفتگو نہیں کی۔
قرآن قیامت اور توحید پہ سوا معصومین کے کسی نے گفتگو نہیں کی. امامت پہ بہت کچھ کہا گیا, رسالت پہ بہت کچھ کہا گیا, مگر جو بات سمجھ میں نہ آئے اس پہ کیا گفتگو ہو. اس لیے قرآن پہ گفتگو نہیں ہوئی, قرآن پہ گفتگو نہیں ہوئی. اور سب سے پہلے کھلے دربار میں پبلک میٹنگ میں جو قرآن پہ گفتگو ہوئی ہے وہ سیدہ کی طرف سے. سب سے پہلے فاطمہ زہرا نے قرآن پہ گفتگو کی. ایک عجیب بات ہے, عباد رسول یعنی علی نے گفتگو نہیں کی, سب سے پہلے حق بیٹی کو پہنچتا تھا. اور ایک مرتبہ کہا کہ اے مسلمانوں, میرا باپ بظاہر تم میں نہیں ہے. اب وہ قرآن کی تعریف سنیے, وہ زعیم و حق لہو فیکم وہ عہد قدمہ الیکم وہ بقیت استخلفہا علیکم کتاب اللہ الناطق والقرآن الصادق. فرمایا کہ اس کے حق کا زعیم ابھی تم میں ہے. قرآن کے لیے لفظ دیا ہے, ایک ایک لفظ یہ بات تقاضا کرتا ہے اس امر کا کہ مسلسل گفتگو. زہرا کہتی ہیں کہ قرآن زعیم حق محمد ہے. میں کیا سمجھاؤں, کتنی دیر چاہیے. زعیم و حق لہو فیکم, اس کے حق کا محافظ تم میں ہے, اس کے حق کا گائیڈ تم میں ہے. زعیم لیڈر, اس کے حق کو لیڈ کرنے والا تم میں ہے. زعیم و حق لہو فیکم وہ عہد قدمہ الیکم, اور وہ عہد جو تم تک وہ لے کر آیا وہ تم میں موجود ہے. وہ بقیت استخلفہا علیکم, اور وہ بقیہ جس کو وہ چھوڑ گیا وہ تم میں ہے. وہ اللہ کی کتاب ہے, قرآن صادق ہے. اور اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ قرآن ہے, یہ وہ قرآن ہے کہ اس کو دہی تنا لو حجت اللہ المنورہ. اسی قرآن سے اللہ کی نورانی حجتیں ظاہر ہوتی ہیں. دہی تنا لو حجت اللہ المنورہ وہ رقصہ الموہوبہ وہ فضائلہ المندوبہ وہ شرائعہ المکتوبہ. اسی قرآن سے مکتوب شریعتوں کا حال کھلا, اسی قرآن سے کیا کیا اجازتیں تم کو ملی اس کا حال کھلا, اسی قرآن سے کیا کیا عبادتیں تم پر لازم ہوئی اس کا حال کھلا. یہ قرآن ہے جو تمہارے لیے ضابطۂ حیات بنا ہوا ہے. وہ شرائع المکتوبہ اور مکتوب شریعتیں اسی قرآن سے حاصل ہوئی. کما جعل اللہ لکم الایمان, اسی طرح سے اسی قرآن کے ذریعے سے اللہ نے ایمان کو تم پر واجب کیا. تطہیرن لکم من الشرک, تاکہ شرک نہ آئے. یہ فاطمہ کا خطبہ ہے. جعل اللہ لکم الایمان تطہیرن لکم من الشرک, تمہارے لیے ایمان کو واجب کیا کہ شرک نہ آئے. وہ جعل لکم الصلاۃ تنزیہا من الکبر, اور نماز کو واجب کر دیا تاکہ غرور جاتا رہے. وہ جعل لکم الزکات, اور زکات کو واجب کیا کہ نمان فی الرزق, تاکہ تمہاری روزی میں زیادتی ہو. وہ تزکیتا للنفس, اور تاکہ نفس کا تزکیہ ہو. وہ جعل لکم الصیام اخلاصا للعبودیہ, اور روزے کو واجب کیا تاکہ عبودیت کا اخلاص سمجھ میں آئے. وہ جعل لکم الحج, جعل لکم الحج تشعیدا للدین, حج کو واجب کیا تاکہ دین میں قوت رہے. وہ جعل لکم الجہاد عزا للمسلمین, اور جہاد کو واجب کیا تاکہ مسلمان غلبے کے عالم میں رہے. دیکھیں آپ نے شرائع کا نام لیا, قرآن میں شریعتیں ہیں, مگر شرائع کی علتیں معصومہ نے بیان کر دی تو کسی غیر کا کام نہیں ہے. میری باتوں کو سمجھ لیں, علتیں بیان دی اور کہا کہ وہ جعل لکم برن للوالدین امنن من السقط, اور ماں باپ سے نیکی کرنے کو واجب قرار دیا تاکہ عذاب الہی سے بچو, تاکہ عذاب الہی سے بچو. وہ جعل لکم صلۃ الرحم
من ماتن لے لو عمر, اور صلہ رحم کو واجب کیا تاکہ قرابت داروں کو حق پہنچاتے رہو فقط اس لیے تاکہ عمر میں اضافہ ہو. وہ جعل مودتنا امانا للفرقہ, اور ہماری مودت کو واجب کیا تاکہ ملت میں افتراق نہ ہو. وہ جعل امامتنا امانا للامہ, اور ہماری امامت کو واجب کیا تاکہ امت امان میں رہے. یہ خطبہ ہے شہزادی کا کہ جاؤ شرائع مکتوبہ پہ بحث کی. اور اس کے بعد شہزادی نے پوچھا, افا خصکم اللہ بآیت من القرآن اخرج منہا ابھی وابن عمی؟ اب مسلمانوں بتلاؤ, کیا قرآن میں کوئی ایسی آیت آئی ہے جس سے اللہ نے فقط تم کو مخصوص کیا ہو اور مجھے اور میرے باپ کو خارج کر دیا ہو؟ پھر پوچھا, افانتم اعلمو بخصوص القرآن و عموم ہی؟ اب بتلاؤ کیا تم کو خصوص و عموم قرآن کا علم حاصل ہے؟ دربار چپ. یعنی بتلا دیا زہرا نے کہ جب کبھی وقت آئے گا ملت صرف حدیث کی حد تک رہے گی. میں نے بہت عجیب بات کہہ دی, جب کبھی وقت آئے گا ملت فقط یہ نقل کر کے رہ جائے گی کہ زہرا تیرے باپ نے تو یہ کہا تھا, مگر معصوم کا فریضہ یہ کہ قرآن پڑھ کے یہ بتلائے کہ میرے باپ کا مزاج قرآن کے مزاج سے الگ نہیں ہے. اگر قرآن میں یہ ہے تو میرا باپ ایسا نہیں کہہ سکتا. یہ حق پہنچتا ہے زہرا کو, یہ حق پہنچتا ہے زہرا کو. زہرا کون ہے؟ صاحب تطہیر ہے. زہرا وہ ہے کہ جس کی فکر فکر قرآنی ہے. گفتگو خاتمے پہ جا رہی ہے, بشرطے کہ اب یاد رکھیں, زہرا صاحب تطہیر ہے. قرآن کو مس نہیں کر سکتا اس کے معنی کو, اس کے مفاہیم کو, مگر ان کے طاہر. اب کوئی زہرا سے روگردانی کرے, اگر کوئی صاحب تطہیر سے روگردانی کرے تو وہ قرآن کے معنی کو پا نہیں سکتا, وہ قرآن کے مفاہیم کو پا نہیں سکتا. وہ نہیں سمجھ سکتا کہ قرآن کیوں معجزہ ہے, قرآن کو کیوں معجزہ رہنا چاہیے. انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون, اس کو سوا مطہر کے کوئی مس نہیں کر سکتا, کوئی جان نہیں سکتا کہ مفہوم قرآن کیا ہے. زینب بی بی نے شام کے دربار میں جب خطبہ دیا تو آخری جملے یہ تھے, آخری جملے یہ تھے, فوالذی شرفنا بالنبوت والکتاب والسعادت والانتقاب, اس کی قسم جس نے ہمارے گھر میں نبوت دی اور قرآن دیا, اس کی قسم جس نے ہمارے گھرانے میں نبوت عطا کی اور قرآن دیا. فوالذی شرفنا بالنبوت والکتاب والسعادت والانتقاب, جس نے ہم کو سعادت عطا کی اور جس نے ہم کو منتخب کیا. لا تبلغوا غایتنا, یزید تو ہمارے مقصد کو نہ پہنچ سکا. لا تدرکو امدنا, تو ہمارے انتہا کا ادراک نہ کر سکا. ولا تمحو ذکرنا, اب تمہارے تو ہمارے ذکر کو مٹا بھی نہ سکے گا. یہ چیلنج ہے, یہ چیلنج ہے. قرآن ذکر ہے, قرآن ذکر ہے, اور قرآن کے ذکر ہونے پر سورہ ہجر میں آئے تھے, انا نحنو نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون, ہم نے ذکر کو نازل کیا, ذکر کے محافظ ہم ہیں. اور شہزادی دربار میں کہہ رہی ہے تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. سلسلے کو سمجھ رہے, لا تمحو ذکرنا, تو ہمارے ذکر کو محو نہیں کر سکتا. ان ایاموں کا الا عدد, اب تیرے دن گنتی کے رہ گئے. وہ جمعوں کا الا بدد, تیرا دربار منتشل ہونے والا ہے. وہ رایوں کا الا فند, اب تیرے دماغ میں فطور آ چکا ہے, تیرے دماغ میں فطور آ چکا ہے. یزید یہ فکر نجس ہو چکی, اب یہ مفہوم معانی قرآن کو نہ پا سکے گی. اب ہزار مرتبہ پڑھ لے قل اللہم مالک الملک, ہزار مرتبہ پڑھ لے سورہ آل عمران کی آیت کو, مگر تو ادراک نہیں کر سکتا مفاہیم کو. ہوا یہی کہ وہ مسلمان کلمہ گو جس کے لیے ہر سال کہیں نہ کہیں سے اپولوجی آتی ہے, اس کے متعلق یہ ہو گیا کہ طاہر دمشقی کہتا تھا یزید اب تو چین سے سو,
اب تو آرام سے سو. ایک ڈر تھا حسین کا، وہ تو گئے. کہا طاہر کیسے سوؤں، آنکھیں بند کرتا ہوں رسول سامنے آتے ہیں. اور کہتے ہیں یزید آ کر میرے بچوں نے کیا کیا تھا، میرے بچوں کی غلطی کیا تھی. بہرحال میں نے آپ کو زحمت دی، یہاں کی تقریریں بھی ختم ہوئی. مجھے اعتراف ہے کہ حق عنوان کا ادا نہ ہو سکا. ظاہر ہے کہ آج شام ایک اور اہم مصروفیت ہے اور ایک بے کسو مظلوم کا غم ہے. سال بھر میں ایک ہی دن ملتا ہے جس بے کسو مظلوم کے لیے، اور میں اسی منزل پر ہوں. یہ چند جملے یاد رکھنے کے قابل ہیں، اور وہ یہ کہ شہزادی نے جو کہا وہی ہوا. ذکر آل محمد کا اب مہو نہیں ہو سکتا. یہ گرمی، یہ موسم کی خرابی، وہ راستے پر بیٹھنے والے، وہ تکلیف، کوئی کھڑے ہو کر، کوئی بیٹھ کر، کوئی گرمی میں، مگر سنے جا رہا ہے، سنے جا رہا ہے. اب یہ ذکر مٹا نہیں سکتا کوئی، اس ذکر کو کوئی مہو نہیں کر سکتا. یہ ذکر رہ گیا، یہ ذکر رہ گیا، اور اس ذکر کا خدا محافظ ہے. کیوں محافظ ہے؟ اس لیے کہ اس ذکر میں، اس ذکر میں خود ان کا اپنا کوئی مقام افتخار نہیں تھا. خود انہوں نے فخر نہیں کیا، ان کا جو کچھ کیا اللہ کے لیے کیا. تو اللہ نے کہا اچھا ہم بھی اس ذکر کو بلند کریں گے. وہ رفعنا لک ذکرا، اب یہ ذکر بلند ہوگا. اب یزید کے قصر شاہی میں مجلس ہوگی، اب ہندہ کے گھر میں مجلس ہوگی، اب شام میں مجلس ہوگی. کسی بزرگ نے دو دن پہلے مجھ سے مجلس کے بعد یہ پوچھا تھا کہ آخر اہل بیت کی اسیری کی مدت کیا ہے، اسیری کی مدت کیا ہے. خدا گواہ ہے کہ اس سوال کا جواب آج تک علماء نہیں دے سکے، اور آپ بھی مجھ سے پوچھنے کی کوشش نہ کیجئے کہ اہل بیت کی اسیری کی مدت کیا ہے. اگر یہ روایت صحیح ہے، اگر یہ روایت صحیح ہے کہ شام میں ایک بچی کے مرنے کے بعد انقلاب آ گیا، تو رہائی فوراً ہوئی اور پہلا چہلم کربلا میں ہوا. یہ میں مقتل پہ بحث کر رہا ہوں. اگر یہ روایت صحیح ہے کہ ایک بچی کے مرنے کے بعد شام میں انقلاب آیا، تو رہائی فوراً ہوئی اور پہلا چہلم کربلا میں ہوا. اور اگر یہ بات ہے کہ اہل بیت اسیر رہے، جیسے کہ بعض زیارت کے فقرے ہیں کہ ان کی چہرے کی جلدوں کا رنگ بدل گیا، ان کے چہرے کی ہڈیاں جل گئی تھی، اگر یہ صحیح ہے تو میں بتلا نہیں سکتا کہ کتنے دن رہے، کتنے دن رہے. اس وقت یہ کہیں گے آپ کہ وہ دوسرا اربعین ہوگا جو شاید کربلا میں گزرا، مگر مجھے اس وقت اربعین کے متعلق گفتگو نہیں کرنی ہے. مجھے تو صرف ایک بات کہنی ہے میرے سلسلہ کلام میں، وہ یہ کہ جب تک حسین زندہ تھے، جب تک عباس زندہ تھے، بی بی زینب اپنے دل کی ہر بات ان دونوں بھائیوں سے کہتی. عباس ایسا ہو گیا، عباس ایسا ہو گیا، حسین بھیا ایسا ہو گیا. جب تک دونوں بھائی زندہ تھے، زینب اپنے دل کی باتیں بھائیوں سے کہہ دیا کرتی، مگر جب سے بھائی مر گئے زینب چپ ہو گئی، اب کسی سے کچھ نہیں کہتی، اب کسی سے کچھ نہیں کہتی. نہ کوفے میں شکایت کرتی ہے، نہ شام میں شکایت کرتی ہے، نہ اسیری کی شکایت کرتی ہے، نہ کربلا آ کے شکایت کرتی ہے کہ بھائی ایسا ہوا، کچھ نہیں، کچھ نہیں. مدینہ آ گئی تو فقط نانا کو سلام کیا، کہا نانا، نانا زینب آ گئی نانا. اب شکایت کا فقط ایک موقع تھا، اور وہ یہ کہ جب رات ہوئی اور ماں کی قبر پائی، تو ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں میں قبر کو لے کے کہا اماں